बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चंद माह पहले मैंने एक वीडियो शेयर की थी, जिगर के कैंसर के मुख्तलिफ मराहिल और उनके लिए मखसूस इलाज। अ, इस वीडियो से मुतालिका बहुत सारे सवाल मुझसे हुए हैं। तो आज मैं इस वीडियो का अपडेटेड वर्जन आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा, कि जिगर के कैंसर के मुख्तलिफ मराहल कौन से हैं और इनमें जो इलाज है उसमें क्या नई चीज़ आई है या क्या नए अप्रोचेज़ आए हैं। ये तो हम जानते हैं कि जिगर का कैंसर, पाकिस्तान में जो जितने भी कैंसर के मरीज़ हैं, ये उनमें टॉप, अगर हम समझ लें कि टॉप 5 कैंसर्स हैं या जो टॉप के 5 कैंसर्स हैं उसमें जिगर का कैंसर आता है। और वजह इसकी ये है कि पाकिस्तान में हेपेटाइटिस सी और हेपेटाइटिस बी के बहुत ज़्यादा मरीज़ हैं, और इन दोनों बीमारियों के हवाले से पाकिस्तान दुनिया भर में पहले और फिर दूसरे तीसरे नंबर पे इसका शुमार होता है। आजकल एक और वजह जो हम देख रहे हैं वो है फैटी लिवर डिजीज़ या जिगर में चर्बी का जमा हो जाना। और अंदेशा है कि पूरी दुनिया में अमूमन और पाकिस्तान में खसूसन आने वाले चंद सालों में फैटी लिवर की वजह से लिवर कैंसर या जिगर के सरतान के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और शायद ये एक बहुत बड़ी वजह होगी कि जिसकी वजह से जिगर का ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा। तो जिगर का कैंसर, इसके 4 बड़े मराइल हैं, ये 4 बड़े स्टेजेस हैं। सबसे पहले जिसको स्टेज ए बोलते हैं, एक पैमाना है, एक क्लासिफिकेशन है कि जिसके ज़रिए हम जिगर के कैंसर की हम उनको तकसीम करते हैं कि ये किस मरहले का है। उसको हम BCLC क्लासिफिकेशन बोलते हैं, या BCLC से बनता है बार्सिलोना क्लिनिक फॉर लिवर कैंसर। तो इस तकसीम में या इस दर्जाबंदी के लिहाज से 4 बड़ी अकसाम हैं जिगर के कैंसर की: ए स्टेज, बी स्टेज, सी स्टेज और डी स्टेज। जो ए स्टेज है ये वो स्टेज है कि जिसमें जिगर के कैंसर की मुकम्मल तौर पे इसको क्योर किया जा सकता है, इसका एक कामयाब इलाज मुमकिन होता है और उस शख्स में जिगर के कैंसर का खात्मा हो जाता है। जबकि स्टेज डी जो है ये नाकाबिले इलाज मरहला है, और इसमें हमारी कोशिश ये होती है कि मरीज़ की जो तकालीफ हैं हम उनका अजाला करें और उनको कम करने की कोशिश करें। उसकी जितनी ज़िंदगी रहती है उस ज़िंदगी को कंफर्टेबल बनाएं और पीसफुल बनाएं। जबकि जो स्टेज बी होता है, इसमें कैंसर का मुकम्मल खात्मा तो मुमकिन नहीं होता, लेकिन कुछ ऐसे इलाज हैं कि जिसके ज़रिए से हम जिगर की कैंसर की बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। और जो स्टेज सी होता है इसमें जिगर से कैंसर बाहर निकल चुका होता है, और फिर यहाँ पर हम सिर्फ कुछ सिस्टमिक ड्रग्स देते हैं, कुछ मेडिसिन देते हैं या कुछ इंजेक्शंस लगाते हैं कि जिसके ज़रिए से जिगर के कैंसर कुछ कंट्रोल हो जाता है। तो स्टेज ए वो कैंसर है कि जो इब्तदाई मराहल में है या जिसका साइज छोटा है, या जिसकी तादाद जो इसकी गिल्टियाँ होती हैं वो 3 से ज़्यादा ना हो। लेकिन हतमी फैसला आपका डॉक्टर करेगा कि आपका कैंसर किस स्टेज का है। और स्टेज बी जो होता है वो दूसरे मरहले का होता है, लेकिन ताहाल जिगर में ही ये कैंसर मौजूद होता है, जिगर से बाहर नहीं निकला होता। जिगर से जब बाहर जाता है तो ये जो जिगर की जो रगें होती हैं, पोर्टल वेन्स या बाकी जो वहाँ पे जा सकता है, या जो लोकल लिम्फ नोड्स होते हैं, गिल्टियाँ होती हैं, वहाँ जा सकता है, पेट में जा सकता है, या फिर जिगर से बाहर के जो अज़ाएँ ख़ास तौर पे फेफड़े या फिर बोन्स, वहाँ पे ही जा सकता है, पेट में पानी भी अपने तौर पे बना सकता है। तो ये स्टेज सी होता है।
تو اس میں پھر ہم اس کو دوائیاں دیتے ہیں یا اس کو ہم مختلف قسم کی ڈرگس ہوتی ہیں وہ دیتے ہیں. یہ گولیوں کی صورت میں بھی ہوتی ہیں اور یہ انجیکشن کی صورت میں بھی ہوتی ہیں. اور یہ بھی کوئی سستا علاج نہیں ہوتا، یہ بھی کافی مہنگا علاج ہے. لیکن مختلف رینج کی میڈیسنز اویلیبل ہیں. اور سٹیج ڈی جس طرح کہ میں نے کہا کہ یہ وہ مرحلہ ہے کہ جہاں پہ ہم جگر کے کینسر کو ڈائریکٹلی ٹریٹ تو نہیں کر سکتے، لیکن ایک جنرل ویل بینگ یا پیلیٹو یا سپورٹیو ٹریٹمنٹ دیتے ہیں. اب اگر کسی شخص کے یا کسی مریض میں کینسر کی تشخیص ہوئی ہے اور یہ ابتدائی مرحلے میں ہے یا اے سٹیج میں ہے، تو کون کون سے علاج ممکن ہے؟ اگر جگر بالکل نارمل ہے، صرف ایک کینسر ہے، تو بیسٹ تو یہ ہوتا ہے کہ یا تو اس جگر میں جو کینسر ہے اس کے ہم نکال دیں سرجیکلی، اس کی ریسیکشن کر دیں. یا پھر یہاں پہ لوکو ریجنل تھراپیز ہوتی ہیں کہ جو اس میں انجیکشن بھی لگایا جا سکتا ہے، یا جس رگ سے یہ کینسر جس رگ سے خوراک لیتا ہے اس کو بھی بند کیا جا سکتا ہے. اور یا پھر لیور ٹرانسپلانٹ بھی کیا جا سکتا ہے، پورا جگر بدلا جا سکتا ہے. لیکن بیسٹ جو ہوتا ہے وہ یا تو اس کی سرجیکلی اس کینسر کو ہٹا دینا جس کو سرجیکل ریسیکشن بولتے ہیں، یا پھر اس کو ٹرانسپلانٹ، یہ اس کا طریقہ ہوتا ہے. یہ جو طریقے ہیں کہ اس میں کوئی انجیکشن لگانا یا اس میں بجلی کے ذریعے ریڈیو فریکوینسی ایبلیشن ہے اس کے ذریعے اس کو جلا دینا یا اس کا رگ بند کر دینا، یہ اتنے فائدہ مند نہیں ہوتے. سٹیج بی میں ریسیکشن نہیں ہو سکتی، ٹرانسپلانٹ کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہوتا. اگر آپ کا سرجن سمجھتا ہے اور اس کو ڈاؤن سٹیج کرتا ہے تو پھر شاید ٹرانسپلانٹ ممکن ہو. لیکن عموماً اس سٹیج میں پھر ہم اس کو بولتے ہیں لوکو ریجنل تھراپیز، کہ جو کہ عام الفاظ زبان میں کہا جاتا ہے، عام لوگ کہتے ہیں لیزر. یہ لیزر نہیں ہوتا، لیکن یہ جس رگ سے یہ کینسر خوراک لیتا ہے اس رگ کو، اس آرٹری کو ہم بند کر دیتے ہیں تو یہ خوراک نہیں لے پاتا اور اپنی موت آپ مر جاتا ہے. اور سٹیج سی جس طرح کہ میں نے بولا کہ اس میں مختلف میڈیسنز ہوتی ہیں. تو میرا خیال میں کہ جو آج میں نے اپڈیٹڈ ورژن دی ہے اس سے یہ ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ لیور کینسر کی تشخیص ابتدائی مرحلے میں ہو. اور یہ ابتدائی مرحلے میں اس کی تشخیص کیسے ہوگی؟ وہ ایسے ہوگی کہ اگر جن کو کینسر ہونے کا شک ہے، اور وہ کون سے لوگ ہوتے ہیں؟ وہ یہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے ہیپیٹائٹس بی کا علاج کیا ہے، ہیپیٹائٹس سی کا علاج کیا ہے، جن کو فیٹی لیور ہے. تو اور اگر ان کا جگر خدا نخواستہ سیروٹک ہو گیا ہے تو وہ عموماً یہ لوگ، ان کو ہم 3 سے 6 مہینے میں ریگولرلی ان کے الٹراساؤنڈس کرتے ہیں، کچھ خون کے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، تاکہ اگر اس میں گلٹی نمودار ہوئی ہے، کینسر بننے لگا ہے، تو ارلی سٹیج پہ اس کی تشخیص ہو جائے اور اس کا پھر صحیح طور پہ علاج ہو سکے. عموماً جو ہمارے پاس مریض آتے ہیں وہ اس سٹیج میں آتے ہیں کہ جہاں پہ یہ کینسر کافی بڑا ہو چکا ہوتا ہے اور ہم اس کو کوئی کیوریٹو ٹریٹمنٹ آفر نہیں کر سکتے. اور ایک اور بات کہ جو ہمارے پاکستان میں جو ہم جگر کے کینسر دیکھتے ہیں یہ کافی اگریسو ہیں، ان کے بیہیویئر بھی کافی اگریسو ہے اور ان کی سپیڈ بھی کافی تیزی سے بڑھتی ہے. تو اس موذی مرض سے بچنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو سکرین کریں. اگر خدا نخواستہ کسی کو ہیپیٹائٹس بی یا ہیپیٹائٹس سی ہے اور اس کا انفیکشن ایکٹیو ہے تو ان کو علاج لینا چاہیے. جو ہیپیٹائٹس بی جن کو نہیں ہے، سی جن کو نہیں ہے، تو اسپیشلی ہیپیٹائٹس بی کے جو حفاظتی ٹیکے ہیں وہ لگانے چاہیے. اگر کسی کو فیٹی لیور ہے تو اس کو بھی لائف سٹائل چینج کر لینا چاہیے تاکہ وہ اپنے فیٹی لیور کا علاج کر سکے. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو میں جو ایک سمری تھی اور یہ جو کہ اپڈیٹڈ جو ہماری جو ایک اپڈیٹڈ پالیسیز تھیں یا جس طریقے سے ہم ان لیور کے کینسر کا علاج کرتے ہیں ہم ہیپاٹالوجسٹ، اس سے آپ کو کافی آگاہی مل گئی ہوگی. اگر اس سلسلے میں کوئی بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے، کوئی کوئری ہے، تو کمنٹ سیکشن میں لازماً ان کو شیئر کیجیے گا. میں ٹرائی کروں گا کہ ان کا جواب آپ کو دے سکوں. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اور اس سے آپ کے کچھ علم میں کچھ اضافہ ہوا ہے تو لازماً اس کو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، عزیز دوستوں کے ساتھ، کانٹیکٹ کے ساتھ شیئر کیجیے گا. لازماً میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل بٹن کو پریس کیجیے گا تاکہ جو بھی نئی ویڈیوز آئیں وہ بر وقت آپ تک
پہنچ سکیں۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔